बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स जारी और सारी है। और हमने गुज़िश्ता दो असबाक के अंदर सरकार अलैहिस्सलाम की शान व अज़मत, आपका मकाम, हुज़ूर पुरनु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को कुरान की मुख्तलिफ आयात से हमने सुना। तो आज हम अहादीस से शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समात करेंगे कि हुजूर की अहादीस हुजूर के बारे में, हुजूर के मकाम के बारे में क्या कहती हैं। तो पढ़ते हैं। शान मुस्तफ़ा अहादीस की रोशनी में, अहादीस मुबारका में भी कई मकामात पर अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। चंद ऐसी अहादीस मुलाहिज़ा फरमाएं। तमाम बनी आदम के सरदार, अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अना सय्यदु वलद आदम यौमल कियामत वला फख्र वबी यदी लिवाउल हम्द वला फख्र वमा मिन नबिय्यिन यौमइज़िन आदम वमन सिवाहु इल्ला तहत लिवाई। यानी मैं रोज़े कियामत तमाम आदमियों का सरदार हूँ और इस पर कोई फख्र नहीं है। मेरे हाथ में लिवाए हम्द का परचम होगा और इस पर कोई फख्र नहीं है। कयामत के दिन हजरत आदम और इनके जैसे जितने हैं अंबिया सब मेरे परचम तले होंगे। तो इससे, इस हदीस से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तमाम अंबिया का सरदार होना भी साबित हो रहा है। और इसी तरह लिवाउल हम्द, जो कयामत वाले दिन, आप सल्लल्लाहु हशर वाले दिन हुजूर पुरनु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया जाएगा, तो उस परचम का साया, उस लिवाउल हम्द का साया, जिस जो जो उसके तले होगा तो उसको अजाब के अंदर तखफीफ होगी, फिर उसकी शफात होगी। तो कयामत वाले दिन जो भी बंदा जिस भी नबी के पास जाएगा तो फिर वो उनकी कोई मदद नहीं कर सकेगा, यहाँ तक कि सारे अंबिया किराम इशारा फरमाएंगे कि हुजूर के पास चले जाओ। तो हुजूर के पास जब आएंगे तो फिर हुजूर फरमाएंगे अना लहा, मैं ही इस शफात करने के लिए हूँ, मैं ही तमाम की शफात करूंगा। तो इस तरह फिर आपको लिवाउल हम्द अता किया जाएगा। फिर सारे लोग आपकी अ, लिवाउल हम्द के तहत महशर को चलेंगे, हिसाब किताब को चलेंगे। आगे पांच खुसूसियात मुस्तफ़ा। कहते हैं अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे पांच ऐसी चीजें अता की गई हैं जो मुझसे पहले किसी को नहीं दी गई। एक माह की मुसाफत, उनमें से पहली क्या है? एक माह की मुसाफत के राब के जरिए मेरी मदद की गई। मेरे लिए माले गनीमत हलाल किया गया, हालांकि मुझसे किसी के लिए हलाल नहीं था। दो चीजें हो गई। तीसरी है, मेरे लिए तमाम जमीन को सजदा गाह और मिट्टी को पाक बनाया गया, लिहाजा मेरे किसी उम्मती को नमाज का वक्त हो जाए तो वही नमाज पढ़ लें। चौथी बात, मुझे मनसब शफाअत अता किया गया। पांचवी बात, हर नबी को एक खास कौम की तरफ मबऊस किया गया, जबकि मुझे तमाम लोगों की तरफ भेजा गया है। तो इन पांच खुसूसियात, खासियत उस चीज को कहते हैं जो किसी एक में पाई जाए दूसरे में ना पाई जाए। आप आगे पढ़कर मंतिक के अंदर पढ़ेंगे कि खासत शय मा यूजद फी वला यूजद फी गैरी। किसी बंदे की खासियत वो होती है जो उस बंदे के अंदर हो, उस बंदे के अलावा किसी में ना हो। तो ये पांचों चीजें वो हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में थी, आपके अलावा किसी और में नहीं है। ठीक है, इसी को खासियत कहते हैं। आगे कहते हैं अव्वलुल अंबिया, अंबिया में सबसे पहले। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने बारगाह रिसालत में अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इरशाद फरमाएं कि आपको शर्फ नबुवत से कब सरफराज फरमाया गया। मता कुंत नबिया, या रसूल अल्लाह मता कुंत नबिया। तो सरकार अलैहि वसल्लम ने फरमाया
آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب کہ آدم کی تخلیق ابھی جسم اور روح کے مراحل میں تھی. ٹھیک ہے. انی کنت نبی یوم آدم بین الجسد والروح، اس طرح الفاظ ہیں احادیث کے. تو اس سے پہلے بھی آپ کو میں نے یہ حدیث بیان کی ہے کہ حضور اس وقت بھی نبی تھے جب حضرت آدم علیہ السلام مٹی اور روح، اور بعض روایت کے اندر آیا ہے کہ مٹی اور پانی کے درمیان تھے. تو مختلف الفاظ کے ساتھ یہ احادیث مذکور ہیں. تو اس حدیث سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اول الانبیاء ہونا، سب سے پہلے جس نبی کو نبوت عطا کی گئی وہ حضور کی ذات ہیں. اور آپ نے اعلان نبوت 40 برس کی عمر میں فرمایا. آگے کہتے ہیں شان مصطفیٰ بزبان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحابی رسول حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار روتے ہوئے اللہ کے آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان فرمائی. آپ کی اس حسین گفتگو کے چند اقتباسات ملاحظہ کیجیے. آپ نے کیا حضور کی شان بیان کی روتے ہوئے؟ تو کہتے ہیں آپ نے فرمایا یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان. پہلے آپ کھجور کے ایک تنے پر خطبہ ارشاد فرماتے، لوگوں کی کثرت کی وجہ سے پھر آپ منبر پر خطبہ دینے لگے. کھجور کا وہ تنا آپ کی جدائی میں رویا، یہاں تک کہ آپ نے اپنا دست شفقت اس پر رکھا تو اسے قرار آیا. آپ کی جدائی پر آپ کی امت رونے کا زیادہ حق رکھتی ہے. یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان. آپ کے رب کے یہاں آپ کا مقام اتنا بلند ہے کہ اس نے آپ کی عطا کو اپنی عطا قرار دیا. چنانچہ ارشاد فرمایا من یطع اللہ فقد عطا اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان. آپ کے رب کے ہاں آپ کا مقام اتنا بلند ہے کہ اس نے سب انبیاء کے بعد آپ کو بھیجا، مگر آپ کا ذکر سب انبیاء سے پہلے فرمایا. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. اے محبوب، یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے ان کا عہد لیا، اور تم سے، اور نوح اور ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم سے عہد لیا، اور ہم نے ان سب سے پکا مضبوط بڑا مضبوط عہد لیا. یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں. اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ دیا کہ وہ پتھر پر عصا مارنے سے بہ نکلے چشمے بہ نکلے. لیکن اس سے بڑھ کر حیرت انگیز یہ بات ہے کہ آپ کی مبارک انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہوئے. تو اس معجزے کے بارے میں ہم نے گزشتہ پڑھا کہ کس جنگ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انگشتوں مبارک سے انگلیوں مبارک سے پانی بہا تھا، پانی کے چشمے بہے تھے. تو ہم نے گزشتہ اسباق کے اندر پڑھا ہے. تو کہتے ہیں یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان. اللہ پاک نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہوا پر ایسا قابو دیا تھا کہ اس کا صبح کا چلنا 1 مہینے کی راہ اور شام کا چلنا بھی 1 مہینے کی راہ کے برابر ہوتا تھا. یعنی اتنا تیز آپ کا اس کا چلنا تھا. لیکن اس سے بھی بڑھ کر تعجب خیز آپ کی سواری براق ہے، جس پر سوار ہو کر آپ ساتوں آسمان کی سیر کر آئے اور اسی رات فجر کی نماز مکہ میں ادا فرمائی. تو یہاں پر حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے. تو اس سے مراد یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب ہوا کو حکم فرماتے تو ہوا آپ کو لے چلتی. یعنی اگر کوئی بندہ 1 مہینہ سفر کرے تو آپ صبح کے اندر اتنا سفر ہوا کے ذریعے کر لیتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام. اور اگر کوئی بندہ 1 مہینہ کی مسافت طے کرے تو اتنی مسافت آپ شام کے چلنے کے اندر طے فرماتے، یعنی اتنی جلدی آپ مسافت طے فرماتے. لیکن اس سے زیادہ کمال حضور کی ذات کو عطا کیا گیا کہ آپ رات کے تھوڑے سے عرصے میں عرش
مسجد اقصی، جنت، دوزک، یہ ساری چیزیں آپ ملاحظہ فرما کر آئیں. تو یہ براق والی سواری تھی. ٹھیک ہے، تو یہ اتنا کافی ہے. کل انشاءاللہ تعالی اس سے آگے پڑھیں گے. تو آپ اچھی طرح سے یاد کیجئے گا، یا پھر یہ تھوڑا سا یہ آپ اس کو خود ہی یاد کر لیجئے گا. کوئی بات سمجھ نہ آئے تو پھر مجھ سے پوچھ لیجئے گا. ٹھیک ہے. انشاءاللہ